بات کو چھوڑ دینا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دی, یہ سنت نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کو طہارت کے طریقے سکھائے ہیں, استنجے کے طریقے سکھائے ہیں, پانی اور مٹی کی موجودگی میں دونوں کے الگ الگ طریقے بتائے ہیں. تو یہ اتنے اہم چیز تھی, آپ نے اپنے اصحاب کو نہیں بتائی, یہ سنت کے خلاف ہے, سنت سے ثابت نہیں ہے. کوئی اس میں حجت پیش کر سکتا ہے کہ جی آپ تو ویسے سختی کرتے ہیں, قرآن شفا نہیں ہے؟ قرآن شفا ہے نا, تو میں نے سورۃ فاتحہ کا تعویذ لٹکا لیا تو کیا حرج ہوا؟ اس میں دو باتیں ہیں. قرآن شفا ہے, جس قرآن نے ہمیں خبر دی کہ یہ قرآن شفا ہے, اسی قرآن نے خبر دی کہ شہد بھی شفا ہے, ہنی ہنی بھی شفا ہے نا, اس میں بھی اللہ نے شفا رکھی ہے. اچھا آپ نے آدھا کلو ہنی لیا اور گلے میں بوتل لٹکا لی, ٹھیک کیا ماشاءاللہ. پوچھو کیوں, کہ بھائی قرآن میں لکھا ہے کہ شہد میں شفا ہے, میں نے لٹکایا ہوا ہے. تو عقل مند کیا کہے گا, بھائی اس کو چاٹنے سے, پینے سے, کھانے سے تب شفا ملے گی. تو ہم کہیں گے قرآن پڑھنے سے, پڑھانے سے, دم کرنے سے, علاج کرنے سے, عمل کرنے سے شفا ملے گی. اچھا پھر قرآن پاک کو واش روم میں جب انسان جائے تو قرآن پاک لے جا سکتا حمام میں؟ نہیں لے جا سکتا. جنبی حالت میں اس کو ہاتھ لگا سکتا ہے؟ دیکھیں جس نے فاتحہ کا تعویذ لٹکایا ہے وہ تو واش روم جاتا ہے, لے کے جاتا ہے ساتھ, اور اپنی بیگم کے قریب ہوتا ہے, یہ کلام آتا ہے. تو جنبی حالت میں بھی قرآن, تو یہ قرآن کی توہین کر رہا ہے, اس کی عزت نہیں کر رہا. اگر پھر بھی کوئی کہے کہ نہیں لکھ کے ضرور ہے لٹکانا چاہیے, کوئی حرج نہیں, پر جی آپ نے سورۃ فاتحہ لکھ کے لٹکائی. آج کل ایک پاک چھوٹا سا ڈبی سائز قرآن پاک آتا ہے, وہ سامان میں پورا قرآن لے کے لٹکا لوں, وہ نہیں کافی رہے گا, اس میں سارا قرآن ہی آ گیا. تو یہ بنائی ہوئی چیزیں ہیں, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اسی پہ عمل کرنا چاہیے.